बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अल्लाहुम्मा सल्लि अला सय्यिदिना मुहम्मदिन व अला आलि सय्यिदिना मुहम्मदिन व बारिक वसल्लम। मुअज़्ज़िज़ सामीन, पाकिस्तान के निफाज़ इस्लाम के सिलसिला में आज जिस चीज़ की ज़रूरत है और जिन मसाइल से पाकिस्तान चल रहा है, इन मसाइल का हल जो है वो सिर्फ़ और सिर्फ ये है कि इसमें निफाज़ इस्लाम कर दिया जाए। आप देखें कि एक एक बुराई पर उम्मतों को तबाह कर दिया जाता था। आज हम में वो हर बुराई मौजूद है और बुराई भी डीट की हद तक मौजूद है। हम करप्शन करके, हम मिलावट करके, हम बदमाशी करके, हम गुंडागर्दी करके, हम डकैती करके अपने आप को बड़ा दलेर और बड़ा मुतकब्बिर बना रहे होते हैं। हम में से हर बंदा, जिसमें मैं भी शामिल हूँ, जिसमें आप भी शामिल हैं, हम अपने आप को देखें कि उसवा रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के आईना में हम अपने आप को देखें। कहाँ हमारी शक्ल नज़र आएगी, कहाँ हमारी अच्छाइयाँ नज़र आएगी, कहाँ हमारा किरदार नज़र आएगा। अगर उस आईने के अंदर हमारी शक्ल हमें अच्छी नज़र आ सकती है, हमारी किरदार हमें अच्छे नज़र आ सकते हैं, हमारी जो रूप है वो अगर अच्छा नज़र आ सकता है, तो फिर तो हम समझें कि हम मुसलमान हैं। अगर 100% उस आईने के अंदर हमारी शख्सियत हमको नज़र ही नहीं आती और अंधेरा ही अंधेरा नज़र आता है, तो हम पर लाजिम है कि हम तौबा इस्तग़फ़ार करें और अपने आप को साफ़ सुथरा करें। ये साफ़ सुथरा अब जो है हमने जो होना है, ये निफाज़ इस्लाम के ज़रिए ही हम हो पाएंगे। ये बात सरीहन गलत है कि इस्लाम जो है वो उसके लिए हम पाकिस्तान के अंदर जो है कैसे ज़बरदस्ती कर सकते हैं। भाई, ज़बरदस्ती जो होती है वो दीन ने उसको मना किया है, ला इकराहा फि दीन है। लेकिन ये उन लोगों को लिए है जिनको इसका पता नहीं है। ये कुफ्र वालों के लिए है कि हम बग़ैर उन्हें दावत दिए हुए और बग़ैर उन्हें समझाए हुए हम उनके ऊपर डंडा सोटा जाके उठा के हम जो है ना उनके पीछे पड़ जाए। नहीं, हमारे ऊपर अब डंडे की ज़रूरत है। क्यों? हज़रत अबू बकर सिद्दीक़ रज़ी अल्लाह ताला अन्हु ने ज़कात मुनकरीन के, उन्होंने कहा था हम ज़कात देते हैं। ये नहीं कहा था कि हम ज़कात नहीं देते। उन्होंने कहा हम ज़कात देते हैं और हम इसको अपने सूबे पे खर्च करेंगे। आपने फरमाया नहीं, ये बात नहीं है। जो ज़कात की रस्सी मदीनतुल मुनव्वरा की तरफ आई थी, वो ज़कात का पैसा मैं हर हालत में लूँगा। तो भाई, ये सख्ती क्यों हो रही है? ये सख्ती इसलिए हो रही है कि वो मुतारिफ थे और हम भी आज दीन के एक एक हुक्म से मुतारिफ हैं। लिहाजा हम पर सख्ती के ज़रिए अब ये निफाज़ इस्लाम कराया जाएगा। आप देखें कि पाकिस्तान का मकसद क्या, ला इलाहा इल्लल्लाह था, इसके अलावा कोई मकसद नहीं था। तो क़ायद आज़म ने बरमला अपनी हर तकरीर में निफाज़ इस्लाम, इस्लाम, कानून, कुरान और इस्लामी स्टेट, इस्लाम का बासियत कानून, इस्लाम की ज़रूरत, कुरान, ये सारी की सारी बातें अपनी जो हैं वो उन्होंने तकरीर के अंदर की थी। जब उन्होंने ये सारी की सारी बातें अपनी तकरीर के अंदर की थी, तो फिर हम कैसे ये कह सकते हैं कि वो निफाज़ इस्लाम पाकिस्तान के अंदर नहीं करना चाहते थे। मैं बताऊं कि उन्होंने अपनी फिलबदी तकरीरों के अंदर, जस्ट ऐसे है कि 8 मार्च 1944 को अलीगढ़ के तलबा के साथ खिताब करते हुए उन्होंने कहा था, पाकिस्तान के मुतालबे की तहरीक का जज्बा क्या है? ये जज्बा मुसलमानों ने एक अलग ममलिकत के क़याम के लिए पैदा किया है।
اور انہوں نے کہا کہ ہندوستان کی تقسیم کی ضرورت کیوں محسوس کی گئی؟ یہ اس وجہ سے نہیں محسوس کی گئی کہ ہندوستان کو تقسیم کیا جائے کہ اس میں ہندو جو ہے اس کی تنگ نظری ہے اور انگریزوں کی کوئی سازشیں ہیں، نہیں، اس کی تقسیم کا مقصد صرف اور صرف مقصد جو ہے وہ اسلام کا بنیادی مطالبہ ہے۔ پاکستان کا قیام بجائے خود ایک مقصد نہیں بلکہ مقصد کے حصول کا ذریعہ ہے۔ پاکستان بنانے سے ہمارا مقصد یہ ہے کہ ایک ایسی ریاست قائم ہو جائے جہاں مسلمان آزاد انسانوں کی طرح رہیں، اپنے مخصوص مزاج کے مطابق زندگی بسر کریں، اپنی ثقافتی قدروں کو ابھار سکیں اور جہاں اسلام کے نظام عدل پر عمل کیا جا سکے۔ ایک دفعہ اور اپنی تقریر میں کہا کہ وہ کون سا رشتہ ہے جس میں منسلک ہو کر دنیا بھر کے مسلمان واحد جسم کی طرح ہیں، وہ کون سی چٹان ہے جس پر امت کی عمارت تعمیر کی گئی ہے، اور وہ کون سا لنگر ہے جس کی مدد سے امت کی کشتی کو محفوظ کیا گیا ہے۔ وہ اللہ ایک اور رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم خاتم الانبیاء اور قرآن بحیثیت قانون کے، بحیثیت کلام الہی کے، یہ جو باتیں کی جا رہی ہیں یہ قیام پاکستان سے پہلے کی باتیں ہیں۔ اب آپ بتائیں کہ جب وہ مکمل طور پر اتنا اسلام کے معاملے میں بار بار اپنی تقریریں کر رہے تھے اور اسلام اسلام کہہ رہے تھے، تو کیا یہ نفاذ اسلام کے لیے نہیں تھا؟ تو کیا جب وہ لندن سے واپس آئے اور آ کر انہوں نے لا الہ الا اللہ کے نعرے پر عمل نہیں کیا، تو کیا انہوں نے ہر تقریر میں اسلام کو ریاست کا مذہب قرار نہیں دیا؟ کیا انہوں نے قرآن کو اسلام پاکستان کا قانون کا نہیں کہا؟ برملا طور پر کہا انہوں نے کہ قرآن ہی ریاست کا قانون ہوگا اور اللہ اور اللہ کے رسول کے احکامات پر عمل کیا جائے گا۔ قائد اعظم وہ وجود تھا، وہ ہستی تھی جس نے ساری قوم کو متحد کر کے، اور صرف میں نے آپ کو بتایا کہ وہ یہی بات کہہ رہے تھے کہ کون سا رشتہ ہے جس پر ہم سارے کے سارے متحد ہو سکتے ہیں؟ ہم کیا، پوری دنیا متحد ہو سکتی ہے، وہ لا الہ الا اللہ محمد الرسول اللہ کا رشتہ ہے۔ تو بھائی، جس مقصد کے لیے پاکستان لیا گیا ہے اس مقصد کو پورا نہیں کریں گے تو مسائلستان ہی پاکستان بنا رہے گا۔ اس کو حل کرنے، اس مسائل کا حل کرنے کے لیے لازم ہے کہ ہم نفاذ اسلام کریں۔ نوجوان نسلوں کے ذہنوں کے اندر یہ بات بٹھانے کی کوشش کی جا رہی ہوتی ہے کہ پاکستان ایک سیکولر اسٹیٹ کے طور پر لیا گیا۔ ہرگز نہیں، ہرگز نہیں، ہرگز نہیں، پاکستان پیور نفاذ اسلام کے لیے لیا گیا تھا۔ یہ سیم وہی مقصد حیات ہے جو ایک مومن کا مقصد حیات ہے۔ اخرجت للناس تأمرون بالمعروف وتنہون عن المنکر، یہ مومن کا مقصد حیات ہے۔ اسی طرح پاکستان کا مقصد حیات جو ہے وہ لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ پر ہے۔ ہمیں چاہیے کہ ہم ہر حالت میں پاکستان میں نفاذ اسلام کریں اور ہم ہر حالت میں ہر سطح پر اس کی کوشش کریں، کیونکہ جس وقت پاکستان کے اندر نفاذ اسلام ہوگا یہ پھر دنیا کی سپر پاور بنے گا اور دنیا کے لیے ماڈل بنے گا۔ پھر ہم دنیا والوں کو بتا سکتے ہیں، دنیا کے دیگر نظام والوں کو بتا سکتے ہیں کہ ہمارا نظام حیات کو دیکھو، یہ نظام حیات جو ہے یہ اللہ کا دیا ہوا نظام حیات ہے۔ انسانی نظام حیات جو ہے وہ ریت کی گروندوں پر، ریت کی بنیادوں پر کھڑے ہوئے ہوتے ہیں، لیکن اللہ کا دیا ہوا دین، اللہ کا نظام حیات ہمیشہ کے لیے ہے، جو ازل سے چل رہا ہے، جو ابد تک جائے گا۔ اور یہ بھی یاد رکھیں کہ قیامت سے پہلے پوری کی پوری دنیا میں یہ نظام نافذ ہوگا، اور اس کی ابتدا ہم نے کرنی ہے، اس کی ابتدا میں نے کرنی ہے، اس کی ابتدا نوجوان نسل نے کرنی ہے، اس کی ابتدا آپ نے کرنی ہے۔ لہذا اٹھیں اور اس جد و جہد میں شامل ہو جائیں، اس کوشش میں شامل ہو جائیں، اس بات کی طرف گامزن ہو جائیں کہ ہم نے پاکستان کے اندر
نفاذ اسلام قید اعظم کے کہنے پر کرنا ہے۔ اللہ نے یہ پاکستان ہمیں تحفہ کے طور پر دیا تھا، اور ہمارے بانی نے ہمیں برملا یہی کہا کہ پاکستان بنا کے جا رہا ہوں، اس میں خلفائے راشدین کے نظام کو آپ نے رعایت کرنا ہے۔ سبحان ربک رب العزت عما یصفون والسلام علی المرسلین والحمد للہ رب العالمین۔ اللہم صلی علی سیدنا محمد وعلی آل سیدنا مولانا محمد وبارک وسلم۔